अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कहिए क्या हाल है। उम्मीद है आप अच्छे होंगे, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि आप कितने अच्छे हैं। आपके खूबसूरत कमेंट्स, आपके प्यारे प्यारे वर्ड्स जो हैं वो मुझे बहुत बहुत तक़वियत देते हैं। बहुत अच्छा लगता है पढ़ के उनको। रूह तक जो है ना वो मेरी सरशार हो जाती है आपके कमेंट्स पढ़ के। ठीक, अभी भी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने वो तस्वीरें आपके साथ शेयर की थी, पुरानी तस्वीरें जिसमें मैं ओवरवेट थी, 210 पाउंड थी। और मैं आपको क्या बताऊं कितनी स्ट्रगल मैं किया करती थी अपने वेट को कंट्रोल करने के लिए। हालांकि मज़े की बात मैं आपको बताऊं कि 210 पाउंड में भी मुझे कोई समझता नहीं था कि मेरा इतना वेट है। और सब ये मेरी दोस्तें कहती थी कि तुम बहुत अच्छी लगती हो, ऐसे ही बहुत अच्छी लगती हो। शायद इसलिए कि वो बेहंगम नहीं था, वो प्रपोर्शनेट था, तो इसलिए इतना ज़्यादा फील नहीं होता था। तो एनी हाउ मैंने बड़े पापड़ फेले। मैं आज की ये वीडियो इसलिए आपके लिए बना रही हूँ कि जो बच्चियाँ ख़ास तौर पे या थोड़ी ज़रा बड़ी एज में, मैंने तो जब से होश संभाला अपने आप को, हर चीज़ से मक्खन और इस तरह की चीज़ें, पराठे वराठे, उनसे दूर रखा। लेकिन उसके बावजूद पानी पीते हुए भी मेरा वेट इतना मतलब कम नहीं होता था। तो जनाब जी उसके लिए मैंने बड़े पापड़ बेले, दवाइयाँ खाई भूख मारने वाली जनाब जी। और वो दवाई का मेरे पे असर ये होता था कि मुझे मज़ीद भूख लगती थी, मेरा दिल चाहता था मैं और कुछ खाऊं और कुछ खाऊं। और फिर एक दफ़ा एक पाउडर मैंने अमेरिका से मंगवाया। ये बात मैं कर रही हूँ 30 ईयर्स अगो की, बल्कि उससे भी पहले 35 ईयर्स अगो। अमेरिका से एक पाउडर मंगाया जिसको पानी में घोल के पीना होता है और उससे आपकी भूख ख़त्म हो जाती है, आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती। उसमें प्रोटीन, उसमें फ़ाइबर, उसमें सब चीज़ें मौजूद होती हैं। मैंने क्या किया कि दिन में उसको 2 टाइम पीना शुरू कर दिया ताकि मैं खाना खाऊँ ही ना, उसी से मेरा मैदा फुल रहे। ओह, मैं क्या बताऊँ आपको, जो मेरा हाल हुआ कि मुझे हॉस्पिटल तक जाना पड़ गया। मैदे से गैसेस उठती थी जो मेरे दिमाग को चढ़ती थी, और मुझे ऐसे लगता था जैसे बहुत कोई मैं फेंटिंग वाली कैफियत हो रही है मेरी। उसके बाद वो मैंने छोड़ा, फिर जिम ज्वाइन किए, फिर योगा, और पता नहीं क्या क्या क्या। अब उसका अंजाम ये है कि मेरे मैदे को इतना कम खाने की आदत है कि मैं अगर अब कोशिश करके ज़्यादा खाना भी चाहूँ तो मैं नहीं खा सकती, क्योंकि मैदा शायद श्रिंक हो गया है या उसकी कुछ खाने की कैपेसिटी कम हो गई है। और अगर शाम की चाय के साथ मैं एक बिस्किट खा लूँ तो मैं रात को खाना नहीं खा सकती। तो वो मेहनतें कर कर के अब ये है। अब कभी बिल्कुल भूख ना हो और मुझे बहुत ज़रूरी किसी डिनर पे जाना है, और मैं ये सोचूं कि लोग कहेंगे पता नहीं इसको पसंद नहीं आ रहा इसलिए नहीं खा रही, तो मैं एक गोली खाती हूँ, मोटिलियम शायद उसका नाम है, डॉक्टर ने दी हुई है। उससे यह है कि आपको भूख लग जाती है। तो अब ये हालात हैं। तो अब मैं आके इस तरह से ठहर गई हूँ, इस तरह से इस वज़न पे, मौजूदा वज़न पे ठहर गई हूँ कि अब इससे ऊपर नीचे नहीं होता। अरसा दराज से अब ये अपनी जगह पे कायम और दायम है। चाहे मैं कम खाऊँ, खाती तो वैसे मैं बहुत कम हूँ, हर चीज़ मैं खाती हूँ, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में। जी, जैसे मेरे मियाँ गाजर का हलवा अगर खाना है तो वो कहेंगे मैं प्याला भर के जब तक ना खाया तो मज़ा कैसे आया। मैं 1 टीस्पून या 1 टेबल स्पून, मैं कहती हूँ जायका ही चखना है ना, तो जायका चख लिया और दैट्स ऑल। लेकिन बस अपनी अपनी कैपेसिटी है बर्न करने की, उनकी कैपेसिटी बर्न करने की, उनको 2 घंटे बाद भूख लग जाती है, जबकि मैं ज़रा सी ओवर ईटिंग कर लूँ तो मैं फिर घंटों कुछ खा नहीं सकती। तो अब ये हालात है। तो मैं बच्चियों से कहूँगी वो मॉडरेट तरीके से अपने डाइट को कंट्रोल करें। सबसे पहली चीज़ है डाइट, और उसके बाद है एक्सरसाइज। ये दोनों चीज़ें मिलके, योगा अगर आप करेंगे तो उससे वज़न तो कम नहीं होता है, लेकिन आपकी बॉडी की टोनिंग बहुत होती है और आपका स्टेमिना बहुत बिल्टअप होता है। जब मैं रेगुलरली योगा कर रही थी तो जनाब जी मेरा इतना अच्छा स्टेमिना था कि मैं पूरी स्टेयर्स एक गो में चढ़ जाती थी और उतर आती थी, अभी इस एज में। लेकिन अभी काफ़ी अर्सा हो गया जब से कोविड का ज़माना आया है। फिर खालिद की नी का सर्जरी हुई, गिरने की वजह से उनकी नी की जो चोट थी वो इतनी बढ़ गई कि सर्जरी करवानी पड़ी, नी रिप्लेसमेंट हुई। फिर उनकी ये बाजू की कलाई भी फ्रैक्चर हुई। फिर और इस तरह के काफ़ी ऊपर चले कुछ चीज़ें आती रहीं जिसकी वजह से
یوگا کا میرا دوبارہ سے وہ شروع ہی نہیں ہو سکا. یہ آپ یہ نہ سوچیں کہ زلزلہ آیا ہے یہ تار میرے ہاتھ سے ہل گئی ہے جس کی وجہ سے خون جو ہے نا وہ ہل رہا ہے. تو ابھی بھی جاپان میں زلزلہ آیا نا تو اس سے ریلیٹڈ خدا نہ خواستہ نہ ہو جائے. تو جناب یہ میں بتا رہی تھی کہ یوگا یا ایکسرسائز واک وغیرہ جاری رکھیں، ماڈریٹ میں کھانا کھائیں، جنک فوڈ نہ کھائیں، تو وہ ساری عمر ہیلدی بھی رہیں گی اور پھر ویٹ بھی کنٹرول میں رہے گا. آج جب سے میں آئی ہوں یہاں پہ آسٹریلیا میں نے بال نہیں اپنی ٹرمنگ کروائی، کٹوائے نہیں ہیں. میرے بال کافی بڑھ گئے ہیں اور اب میں ان کو نا آج اس طرح سے باندھ کے تو یہ سٹائل اپنایا ہے. تو آپ مجھے بتائیں یہ کیسا لگ رہا ہے؟ لیکن مجھے اتنا اچھا نہیں لگ رہا. مجھے اپنے وہ شارٹ بال جو پیچھے سے بڑے اچھے خوبصورت ماریا میرے بناتی ہے ہیڈ لائن والی، میں اس کو بڑا مس کر رہی ہوں. بلکہ میں نے اس کو میسج بھی کیا کہ آئی ایم مسنگ یو. وہ تو واپس جاؤں گی تو پھر میرا خیال ہے میں واپس اسی چیز میں آ جاؤں گی. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ مجھے یہ بال کیسے لگ رہے ہیں؟ بندھے ہوئے بال. بہت عرصہ ہو گیا میں نے اپنے ایک لمبے گھٹنوں تک لمبے بال تھے جس زمانے میں، تو میں نے اسلام آباد میں ملی سے کٹوائے تھے. اس نے جب میرے بال کھولے تو وہ بالکل کرسی سے لے کے نیچے تک چلے گئے. وہ کہتی ہے میں نہیں کاٹ سکتی، میرا حوصلہ نہیں پڑتا. میں نے کہا میں نے آنکھیں بند کر لی ہیں تو تم ان کو کاٹ دو. مجھے اتنا شوق تھا شارٹ بالوں کا. تو اس زمانے کی بھی میں آپ کو تصویر کوئی شیئر کروں گی جب لمبے بال تھے اور اس کے بعد میں نے شارٹ کروائے. اور میرے میاں نے دیکھا تو انہوں نے مجھے دیکھ کے یہ کہا کہ غضب کیا، اتنے خوبصورت اتنے لمبے بال کٹوا دیے لیکن یہ کٹے ہوئے بال جو ہیں آپ کو اپنی عمر سے 20 سال کم دکھا رہے ہیں. جی یہ ان کے کمنٹ تھے جب فرسٹ ٹائم میں بال کٹوا کے ان کے سامنے آئی. تو جناب جی زندگی دلچسپیوں سے، خوبصورتیوں سے، چھوٹے چھوٹے واقعات سے، تصویروں سے، محبتوں سے، پیار سے سجائیے. زندگی کے ہر لمحے کو انجوائے کریں، حالات کیسے بھی ہوں اس میں امید کا دیا جلائے رکھیں. کبھی امید کے دیے کو بجھنے نہ دیں. میں نے اپنی زندگی میں امید کے دیے کو ہمیشہ جلائے رکھا. اس میں نے تیل کبھی ختم نہیں ہونے دیا. اس لیے زندگی کے اتنے مشکل ادوار سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی خوبصورتی سے نکالا کہ اگر میں آپ کو بیان کروں تو میرا حال ہے وہ معجزوں سے کم نہیں ہوگا. لوگ سوچتے ہیں کہ شاید میں نے زندگی میں کبھی کوئی مشکل وقت نہیں دیکھا، آسائشوں سے بھرپور زندگی گزاری ہے. ایسا نہیں ہے. زندگی میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہوتا، ایون بادشاہ تک جو ہوتے ہیں ان کی زندگیوں میں بھی نشیب و فراز آتے ہیں. تو انسان تو کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جس کی زندگی میں کوئی اتار کوئی چڑھاؤ نہ آیا ہو. تو ہماری زندگیوں میں بھی یہی ہے، لیکن اس میں امید کا دیا جلائے رکھیں. اللہ سے ہمیشہ آپ یہی توقع رکھیں اور اللہ سے دوستی رکھیں. وہ آپ کو کبھی نا امید نہیں کرتا. ہر حال میں یہ سوچیں کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے اور کبھی آپ کو مایوس نہیں ہونے دے گا. تو یہ جناب میں آج کے حوالے سے تھوڑی سی یہ جو میں نے تصویریں پچھلی ویلاگ میں ڈالی ہیں اس کو میں نے کہا ذرا میں ڈسکرائب کر دوں کہ کس طرح میں اس منزل تک پہنچی. 210 پاؤنڈ سے کافی نیچے آ کے پھر میں کافی نیچے چلی گئی، جو کہ پھر مجھے سب نے کہا کہ بالکل اچھی نہیں لگتی ہو تم. پھر میں نے اس پہ کوئی 15-20 پاؤنڈ بڑھائے. اب میں جس جگہ پہ ہوں دیٹس آل، اٹ از اوکے. ٹھیک ہے، اس سے اور کم نہیں میں کرنا چاہتی، نہ ہی 5-10 پاؤنڈ بڑھ بھی جائے تو کوئی بات نہیں. تو زندگی میں یہ ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں. دماغ میں کوئی نہ کوئی ایم رکھا کریں، چھوٹے سے چھوٹا ایم کیوں نہیں ہو اس کو دماغ میں ضرور رکھا کریں. اس سے آپ کا وقت اچھا گزرتا ہے، آپ کو زندگی کا پرپس نظر آتا ہے. میرا تو یہ حال ہے کہ میں نے رات کو بیڈ سائڈ ٹیبل پہ ایک چٹ بنا کے رکھی ہوتی ہے جس میں میں نے یہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ میں نے کل ان لوگوں کو فون بھی کرنا ہے. وہ بھی میں پلان کر کے پہلے سے رکھتی ہوں کہ میں نے ان کو فون کال کرنی ہے حال چال پوچھنے کے لیے. اور جو کام گھر کے کرنے ہیں، جو سودے لانے ہیں، جس کو ملنا ہے، جو کرنا ہے، وہ سب کچھ پلان کر کے رکھیں تو آپ کا مائنڈ بیزی رہتا ہے، ادھر ادھر کی فالتو چیزوں میں نہیں جاتا اور آپ ایک گول کے ساتھ جیتے ہیں. ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو آج کی ایکسپلینیشن جو اچھی لگے گی. اور مجھے یہ بتائیے بال کیسے لگ رہے ہیں، یہ ضرور مجھے بتائیے. ٹھیک ہے، یہ میں ایسا کر کے آپ کو دکھاتی ہوں.
how they look. اس کے ساتھ یہ آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ. ان کو میں ایسے کرتی ہوں. ٹھیک ہے. تھینک یو فار لسننگ. اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں ضرور. تھینک یو. اللہ حافظ.